सब्सक्राइब करिए मुफ्ती अब्दुल मतीन ऑफिशियल को लेटेस्ट बयानात और मसाइल के जवाबात के लिए। अहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक साथी ने ट्रेडिंग के सिलसिले में सवाल किया था। जनाब मोहम्मद समीर साहब ने उनके सवाल पर हमने वादा किया था कि इस सिलसिले में एक मुफस्सल वीडियो बनाएंगे। उसी वादे की तकमील के लिए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हुए आगाज़ करता हूँ। ट्रेडिंग का शरीयत में हुक्म क्या है? तो पहले हम इस बात को समझे, ट्रेडिंग कहते किसको है? ट्रेडिंग का मतलब है कारोबार करना, तिजारत करना, लेन देन का मामला करना। लेन देन और कारोबार ये दो शक्लों पे होता है। एक है ऑफलाइन ट्रेडिंग, दूसरी है ऑनलाइन ट्रेडिंग। ऑफलाइन ट्रेडिंग यानी दू बदू और आमने सामने का मामला करना कि किसी से कोई चीज खरीदे और उस चीज को दूसरे को फरोख्त कर दिया, तो ये ऑफलाइन ट्रेडिंग है। अगर हलाल चीज हम खरीद कर दूसरे को बेचते हैं और झूठ और धोखे से बचते हुए ये कारोबार करते हैं तो बिल्कुल ये जायज है और कारोबार की मुरव्वत सूरतों में से ये एक अहम जुज और अहम शक्ल है। और दूसरी सूरत ऑनलाइन ट्रेडिंग की है। और ऑनलाइन ट्रेडिंग की दो सूरतें हैं। पहली सूरत ये है जो आमतौर पे मुरव्वज है कि कोई शख्स अपने व्हाट्सएप के जरिए से या ऑनलाइन शॉप बनाकर चीजों की तस्वीर उस पर अपलोड करता है और कस्टमर जब उस चीज को देखकर पसंद करता है तो वो ऑर्डर देता है। उस ऑर्डर को लेकर ये आदमी उसको डिलीवरी देता है और उस चीज को उस तक पहुंचाता है। ये भी ऑनलाइन ट्रेडिंग की एक सूरत है जो कि मुरव्वज है। इस सिलसिले में हुक्म ये है कि आप जिन तस्वीर को लगा रहे हैं वो चीजें अगर आपके पास मौजूद है और आप तस्वीर बताकर ऑर्डर ले रहे हैं तो ये सूरत बिल्कुल जायज है। और अगर वो चीज आपके पास मौजूद नहीं है, सिर्फ तस्वीर आप लगा रहे हैं, तो यहाँ मामला इस तौर पर करें और उससे यूं कहे कि ये चीज मैं आपको इतने में खरीद कर दे सकता हूँ। इस तरीके से अगर आप कहेंगे तो ये बात दुरुस्त होगी। लेकिन अगर आप यूं कहें कि ये चीज मैं आपको इतने में बेचता हूँ और इस मामले को करते वक्त आपके पास वो चीज मौजूद नहीं है, तो ये बैउ मा ला यमलिकु के कबील से है। उस चीज को बेचना है जो आपके पास मौजूद नहीं है। और जाहिर सी बात है जो चीज मौजूद ना हो उसको बेचना शरीयत में दुरुस्त नहीं है। लिहाजा इस सूरत में इसका एहतियात करें कि वादा करते हुए, लेन देन का मामला करते हुए यूं कहे कि मैं इस चीज को इतने में खरीद कर आपको पहुंचा सकता हूं। अगर आपको पसंद है तो ऑर्डर दीजिए, पसंद नहीं है तो ऑर्डर न दीजिए। ये सूरत आप कर सकते हैं। और एक सूरत इस सिलसिले में ये है कि आप ब्रोकरी की सूरत इख्तियार करें। मसलन आप यूं कहे कि ये चीज मैं आपको बना कर दे दूंगा, बनाने का खर्चा इतना है और मेरी मेहनताना इतना है। मसलन ये चीज आपको 100,000 रुपये में बनकर तैयार हो जाएगी और इस सिलसिले में मेरी मेहनत के 100 रुपये होंगे, तो अपना मेहनताना तय करके अगर आप कारोबार करते हैं तो ये सूरत भी बिल्कुल जायज। और ऑनलाइन ट्रेडिंग का दूसरा मफहूम जो कि आम है, जिसको शेयर मार्केट भी कहा जाता है, हिस्स का कारोबार, स्टॉक एक्सचेंज जिसको कहा जाता है, ये जमाने की जरूरत है। क्योंकि पिछले जमानों में कारोबार मुख्तसर होता था और मुख्तसर पैसे से कारोबार शुरू भी हो जाता था। लेकिन जब सनाती इनकलाब आया, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हुआ, तो अब कसीर सरमाए की जरूरत पेश आई, हजारों करोड़ रुपये की जरूरत पेश आई। और जाहिर सी बात है दो चार अफराद से हजारों करोड़ रुपये जमा नहीं होते। मसलन तांडूर से लेकर दिल्ली तक अगर रोड डालना है और कंपनी रोड बनाने का काम करती है तो उसको हजारों करोड़ रुपए की जरूरत पेश आएगी और उतना पैसा वो जमा नहीं कर पाएंगे। लिहाजा हिस्स का कारोबार, शेयर मार्केटिंग वजूद में आई कि उतने पैसे को शेयर्स में तकसीम किया गया और शेयर बनाकर लोगों को बेचा गया कि एक शेयर मसलन 1,000 रुपए का है। इस तरीके से हजारों अफराद के शेयर खरीदने पर सरमाए का जमा करना और इन्वेस्टमेंट को इकट्ठा करना आसान हो गया। इससे दो फायदे हुए। कंपनी का यह फायदा हुआ कि उसको सरमाया हासिल हो गया। दो चार अफराद से जो पैसा जमा नहीं कर पाती थी, कसीर अफराद की शिरकत से उसके लिए पैसा जमा करना आसान हो गया। और शेयर होल्डर को यह फायदा हुआ कि वो थोड़ा सा पैसा लगाकर बड़ी कंपनी में हिस्सेदार बन गया, बड़े कारोबार में वो शरीक हो गया। ये दोनों जानिब इसका फायदा। अब सवाल ये है कि शेयर मार्केटिंग जायज है या जायज नहीं है।
تو اس سلسلے میں چند بنیادی شرطیں ہیں، ان شرطوں کا اگر لحاظ کیا جائے اور اس کی رعایت رکھی جائے تو بالکل شیئر مارکیٹنگ کرنا جائز ہے اور اس سے ہونے والی کمائی بھی حلال ہے۔ مثلا جس کمپنی کا آپ شیئر خریدنا چاہتے ہیں اس کے لیے چند شرائط ہیں۔ پہلی شرط یہ ہے کہ جس کمپنی کا آپ شیئر خریدنا چاہتے ہیں وہ کمپنی کا بنیادی کام حلال ہو۔ مثلا وہ گاڑیاں بنانے کا کام کرتی ہو، وہ تعمیراتی کام کرتی ہو، یا ایروپلین بنانے کا وہ کام کرتی ہو جو کہ فی نفسی ہی جائز ہے، تو اس کمپنی کا شیئر آپ خرید سکتے ہیں۔ لیکن اگر کمپنی کا بنیادی کام حرام ہے، مثال کے طور پر شراب بنانے کا وہ کام کرتی ہے، یا انشورنس کی کمپنی ہے، یا ایسے ہی غیر شرعی ذبیحہ سپلائی وہ کرتی ہے، خنزیر کا گوشت وہ سپلائی کرتی ہے، تو عزیزان گرامی اس کمپنی کا شیئر خریدنا جائز نہیں ہے۔ اور دوسری شرط یہ ہے کہ جس کمپنی کا آپ شیئر خریدنا چاہتے ہیں اس کمپنی نے غیر شرعی جگہ پر انویسٹمنٹ نہ کیا ہو، اور اگر کیا ہو تو اس کا پرسنٹیج 1/3 سے کم ہو، 33% سے کم ہو۔ یہاں یہ بات سمجھنے کی ہے کہ 1000 کروڑ کی اگر کمپنی ہے اور وہ پورا کا پورا پیسہ چیزوں کو خریدنے بنانے کے اندر لگا دیتی ہے تو اس کے پاس لیکوڈ موجود نہیں ہوتا اور اس کی اشد ضرورت پیش آتی ہے۔ مثلا مزدوروں کو مثلا کمپنی کا کرایہ دینا ہے، لائٹ بل بھرنا ہے، یا ایسے ہی جو ورکرز وہاں کام کر رہے ہیں ان کے تنخواہوں کا نظام ہے، تو اس کو ادا کرنے کے لیے کمپنی تھوڑا سا پیسہ بچا کے رکھتی ہے، اور جب وہ پیسہ رکھا ہوا ہے تو رکھا ہوا پیسہ اپنی قدر کھو دیتا ہے، اس کی قیمت کم ہونے لگتی ہے، تو کمپنی یہ کرتی ہے کہ ایسی جگہ پر انویسٹمنٹ کرتی ہے جہاں شارٹ ٹائم کے اندر کچھ نہ کچھ کمائی ہو۔ مثلا وہ بینک کو قرضہ دے دیتے ہیں یا سود پر قرضہ دے دیتے ہیں شارٹ ٹائم کے لیے، 1 ہفتے کے لیے، 1 مہینے کے لیے، تاکہ جتنی مدت تک پیسہ رکھا ہوا ہے اتنی مدت میں کچھ نہ کچھ نفع حاصل ہو جائے۔ تو اگر کمپنی اپنی ضرورت کے لیے غیر شرعی جگہ پر اگر انویسٹمنٹ کرتی ہے تو اس کا انویسٹمنٹ کمپنی کی کل لاگت کا 1/3 سے کم ہو، 33% سے کم ہو۔ اگر 33% سے زائد وہ غیر شرعی جگہ پر انویسٹمنٹ کرتی ہے تو ایسی کمپنی کا شیئر خریدنا جائز نہیں ہوگا۔ اور تیسری شرط یہ ہے کہ کمپنی نے جو غیر شرعی جگہ پر انویسٹمنٹ کیا ہے اس سے ہونے والی آمدنی اور اس سے ہونے والا نفع کل آمدن اور کل نفع کا 5% سے کم ہو۔ اگر 5% سے زائد ہوگا تو اس کمپنی کے شیئرز خریدنا جائز نہیں ہے۔ اور چوتھی شرط یہ ہے کہ کمپنی اپنے کام کو آگے بڑھانے کے لیے یا کسی مجبوری کے تحت قرض لیتی ہے اور سودی قرض اس کو لینا پڑتا ہے، تو وہ قرض جو اس نے لیا ہو، جو ڈیپٹ اس کے اوپر لگا ہوا ہے، وہ 33% سے کم ہو، 1/3 سے کم ہو، 1/3 سے کم ہو۔ اگر 1/3 سے زائد وہ قرضہ لیتی ہے تو اس کمپنی کا شیئر خریدنا جائز نہیں ہے۔ لہذا جو کمپنی یہ مذکورہ شرائط پوری کرتی ہے اس کمپنی کا شیئر خریدنا جائز اور حلال ہے۔ اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خریدے ہوئے شیئرز کس وقت ہم بیچ سکتے ہیں، کتنی مدت کے بعد بیچ سکتے ہیں؟ عزیزان گرامی، اس سلسلے میں یہ اصول ذہن میں رہے کہ جو چیز ہمارے قبضے میں ہے اسی چیز کو ہم بیچ سکتے ہیں، اور قبضہ 2 صورتوں میں ہوتا ہے۔ ایک تو ہے ظاہری قبضہ کہ ایک چیز آپ نے خریدی اور اس کو اپنے قبضے میں لے لیا، مثلا آپ نے دکان سے قلم خریدا اور وہ آپ نے اپنے ہاتھ میں لے لیا، تو یہ آپ کے ہاتھ میں آ گئی، یہ چیز آپ کے قبضے میں آ گئی۔ اور دوسرا ہوتا ہے معنوی اعتبار سے قبضہ۔ کیا مطلب؟ کہ خریدی ہوئی جو چیز ہے اس کا نفع اور نقصان وہ ہمارے ذمے ہو جائے، ہماری ذات سے متعلق ہو جائے، تو یہ بھی معنوی اعتبار سے قبضہ شمار ہوتا ہے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس وقت ہم شیئرز خریدتے ہیں تو خریدنے کے فوراً بعد اس کا نفع اور نقصان ہماری ذات کے ساتھ متعلق ہو جاتا ہے۔ فائدہ اگر ہو رہا ہے تو وہ ہمارا ہے، نقصان اگر ہو رہا ہے تو وہ ہمارا ہے۔ اس صورت میں اگر دیکھا جائے تو معنن قبضہ اس کے اوپر پایا گیا۔ چنانچہ اگر آپ خریدتے ہی فوراً بیچنا چاہتے ہیں تو بھی جائز ہے، 1 گھنٹے کے بعد بیچنا چاہتے ہیں تب بھی جائز ہے، کیونکہ وہ چیز معنن آپ کے قبضے میں آ گئی ہے۔ لیکن علماء کرام یہ بات بتاتے ہیں کہ احتیاط کا پہلو یہ ہے کہ شیئرز کے خریدنے کے کم از کم 2 دن کے بعد اس کو فروخت کریں،
کیونکہ ان شیئرز کی ڈیلیوری آپ کو 2 دن میں اور اس کی قیمت کی ادائیگی کے لیے کم از کم 2 دن مہلت دی جاتی ہے، اس لیے 2 دن کے بعد اگر آپ اس کو بیچیں تو یہ زیادہ احتیاطی پہلو ہوگا۔ اور اگلا سوال یہ ہے، شیئر مارکیٹنگ سے کمایا جانے والا مکمل نفع حلال ہے یا اس میں سے کچھ حرام بھی ہے؟ تو عزیزان گرامی، یہ بات آپ کے علم میں ہے کہ کمپنیاں اپنا مکمل سرمایہ حلال جگہ پر نہیں لگاتی، بلکہ کچھ نہ کچھ اپنا سرمایہ غیر شرعی جگہ پر بھی انویسٹ کرتی ہے۔ تو اس اعتبار سے دیکھیں کتنا فیصد نفع حرام انویسٹمنٹ سے ہو رہا ہے۔ مثلا کمپنی نے جو نفع کمایا ہے اس میں سے 2% یا 3% حرام انویسٹمنٹ سے آ رہا ہے، تو اسی قدر نفع آپ بغیر ثواب کی نیت کے صدقہ کر دیں، تاکہ آپ کا کمایا ہوا نفع پاکیزہ اور طیب ہو جائے اور حرام مال اس میں سے ختم ہو جائے، اس میں سے ہٹ جائے۔